السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام، ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. سورة البقرہ آیت نمبر 185 آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہے. حمد و ثناء اور درود و سلام کے بعد اللہ تعالیٰ اس آیت کریمہ میں ارشاد فرماتے ہیں، رمضان کا مہینہ وہ ہے کہ نازل کیا گیا جس میں قرآن جو ہدایت ہے لوگوں کے لیے، اور جس میں روشن نشانیاں ہیں ہدایت کی، اور جو حق و باطل کو الگ کرنے والا ہے. تو جو کوئی موجود ہو تم میں سے اس مہینے میں، تو لازم ہے اس پر کہ وہ روزے رکھیں، اور جو ہو بیمار یا سفر میں تو وہ اپنی گنتی دوسرے دنوں میں پورا کر لیں. اللہ تعالیٰ تمہارے لیے آسانی چاہتا ہے، اور اللہ تعالیٰ تمہارے لیے سختی نہیں چاہتا، اور تاکہ تم پورا کر لو گنتی، اور کبریائی بیان کرو اللہ کی اس پر جو عطا کی اس نے تم کو ہدایت، اور تاکہ تم شکر ادا کرو. روزے کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے کر سکتے ہیں
اسلام کے پانچ ارکان ہیں جس میں ایک رکن روزہ ہے۔ روزہ بلا شرعی عذر چھوڑنا کبیرہ گناہ ہے۔ روزہ ہر مسلمان مرد عورت پر فرض کیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، تم پر ماہ رمضان کے روزے رکھنا فرض کر دیا گیا ہے، جس طرح تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے، تاکہ تم تقوی اختیار کرو۔ روزے کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الصیام جنہ، روزہ ڈھال ہے۔ ڈھال اس مضبوط چیز کو کہا جاتا ہے جس سے میدان جنگ میں ایک سپاہی اپنے اوپر لگنے والے دشمن کے وار سے حفاظت کرتا ہے۔ یہ روزہ اللہ کی نافرمانیوں، برائیوں، بغاوتوں کے درمیان ایک ڈھال ہے۔ محترم بھائیوں، خطبہ مسنونہ میں جو قرآن کی آیت تلاوت کی گئی، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان قرآن مجید کے نزول کا مہینہ ہے۔ رمضان المبارک وہ عظیم مہینہ ہے جس میں قرآن حکیم پیارے پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا۔ رمضان میں قرآن کا پڑھنا، اس کی تلاوت کرنا باعث برکت اور باعث رحمت ہے۔ اس ماہ مقدس میں نمازوں کی ادائیگی، روزہ رکھنا اور تیسرا اہم کام کلام الہی کا پڑھنا ایک بندہ مومن کو اللہ رب العزت کے قریب کر دیتا ہے۔ جی محترم بھائیوں، رمضان المبارک اور قرآن مجید کا آپس میں بڑا گہرا تعلق ہے۔ اگر ہم نے اس تعلق کو برقرار رکھا تو انشاءاللہ یہی روزہ اور قرآن کا پڑھنا قیامت والے دن ہمارے حق میں سفارش کرے گا۔ قرآن کی فضیلت، اہمیت، عظمت کے حوالے سے اگر میں یہ بات بیان کر دوں، اس کی فضیلت کا حق ادا ہو جائے گا۔ جس رات یہ کتاب نازل ہوئی، اس رات کی عبادت کو اللہ تعالیٰ نے ہزار مہینوں کی عبادت سے افضل قرار دیا گیا، افضل قرار دیا۔ اس سے بڑھ کر فضیلت کسی چیز کی ہو ہی نہیں سکتی کہ جس رات صرف قرآن نازل ہوا، ابھی عمل کرنا باقی ہے۔ اس رات کی عبادت کو ہزار مہینوں کی عبادت سے افضل، یعنی 83 سال کی عبادت سے زیادہ بہتر قرار دیا گیا۔ اللہ تعالیٰ سورۃ القدر میں فرماتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، بے شک نازل کیا ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں۔ وما ادراک ما لیلۃ القدر، اور کیا تمہیں معلوم کہ کیا ہے شب قدر؟ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، شب قدر بہتر ہے ہزار مہینوں سے۔ تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر، اترتے ہیں فرشتے اور روح القدس اس میں اپنے رب کے حکم سے ہر کام کے لیے۔ سلام ہی حتی مطلع الفجر، سلامتی ہے یہ رات طلوع فجر تک۔ عزیز بھائیوں، جس رات یہ قرآن اترا، اس رات کو لیلۃ القدر بنا دیا گیا، جو رمضان کے آخری عشرے کی تاک راتوں میں سے ایک رات ہے۔ رمضان میں دن کو روزہ رکھنا اور رات کو قیام کرنا مغفرت کا باعث ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو شخص رمضان المبارک کے روزے رکھتا ہے ثواب کی نیت سے، اجر کی نیت سے، اللہ تعالیٰ اس شخص کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو شخص رمضان المبارک میں قیام کرتا ہے، تہجد پڑھتا ہے، تراویح پڑھتا ہے،
ثواب کی نیت سے، اجر کی نیت سے اللہ تعالیٰ اس شخص کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ آخری بات کر کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، جن میرے بھائیوں بہنوں پر زکوٰۃ فرض ہیں، وہ اس فرض کو خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے اپنے پاس سے ادا کر دیں اور اس میں تاخیر نہ کریں۔ میرے بھائیوں بہنوں، 2.5% زکوٰۃ کے علاوہ جو اللہ کی توفیق سے آپ ادا کرتے ہیں، 97.5% میں سے بھی صدقات جاری رکھیں، کیونکہ صدقہ بلاؤں، پریشانیوں، مصیبتوں، وباؤں اور بیماریوں کو اپنے سے دور کرنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، جو رمضان کے فضائل اور اس کی اہمیت سماعت فرمائی ہیں، اللہ ہمیں عمل کرنے والا بنا دیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔